السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تمام علیق برادری کا شکر گزار ہوں جن لوگوں نے مجھے اتنا مضبوط اور اتنا بڑا مینڈیٹ دیا, اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی طلبہ یونین کی تاریخ میں میں مانتا ہوں یہ سب سے بڑا مینڈیٹ ہے کسی کینڈیڈیٹ کو 6719 ووٹ سے جتایا جائے, وہ بھی صدارتی امیدوار کو. میں آپ سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس آئیڈیالوجی کے ساتھ, جس چینج کے ساتھ, جس چینج کا ہم لوگوں نے اس الیکشن میں نعرہ دیا, اس کے ساتھ آپ لوگ کھڑے رہے. اور لگاتار میں اس کیمپین میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا رہا کہ آئیے مضبوطی کے ساتھ جڑیے, اور آپ لوگوں نے پروف کیا. اور میں کہیں نہ کہیں یہی چاہ رہا تھا کہ ایک مضبوط مینڈیٹ ملے تاکہ چیزیں جو ہے آسانی سے ہو پائیں, تو آپ لوگوں نے مضبوطی کے ساتھ ساتھ دیا اور مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہے. تو میں یہی چاہوں گا کہ جس مضبوطی کے ساتھ آپ الیکشن سے پہلے, الیکشن کے دوران اور ابھی تک, آج تک اور اس لمحے تک کھڑے رہے, اسی طرح سے میں چاہوں گا کہ آپ تمام لوگ ساتھ جڑے رہیں تاکہ سارے ایشوز جو بھی ہیں, اسٹوڈنٹ کے ایشوز جو بھی ہیں, پورے کیمپس کے ایشوز, ان پہ کام کیا جا سکے, ان کو سالو کیا جا سکے. دقتیں بہت زیادہ ہیں کیمپس کے اندر, اس کیمپس کو ہم لوگوں کو آگے لے کے بڑھنا ہے انشاءاللہ. اور جب سب لوگ ساتھ رہیں گے, یونائٹیڈ رہیں گے, تو انشاءاللہ کام ہوگا. جو یونائٹ فار چینج کا جو نعرہ دیا تھا وہ صحیح پروف ہوا, اور اب یہ ہے کہ یونائٹیڈ فار چینج, سب لوگ ایک ساتھ آ چکے ہیں, اب ایک ساتھ رہ کے دکھانا ہے, اور انشاءاللہ اس کیمپس میں بدلاؤ بہت جلد اور بہت اچھے طریقے سے آئے گا. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا, اور اتنا بڑا مینڈیٹ دیا, میں بہت خوش ہوں اور سب لوگوں کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہا ہوں. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگ ساتھ جڑے رہیں, لگاتار ساتھ جڑے رہیں.